अस्सलाम वालेकुम। अल्फाबेट की एनर्जी इस वीक में आप लोगों के लिए क्या कामयाबियां लेकर आएगी, आपको क्या नहीं करना, और आप लोगों के लिए मून एनर्जी क्या मैसेज देकर जा रही है। याद रखिए, चांद हो, सूरज हो, सियारे हो, सितारे हो, तमाम एनर्जी अल्लाह ताला के हाथ में है। अल्लाह कादिर मुतलिक है, वो तमाम कायनात को चला रहे हैं। आप अगर चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में कामयाबी मिले, तो मैं आपको एक आज खास इस वीडियो के एंड में अमल बताऊंगा, जिसके करने से आपके ऊपर मदद, नुसरत और कामयाबी के दरवाजे खुल जाएंगे। लेकिन आपने पहले अपने अल्फाबेट की एनर्जी देखनी है। आज मैं तमाम अल्फाबेट की एनर्जी आप लोगों को डिस्क्राइब करूंगा कि आप लोगों की स्टोरी क्या रहेगी, और फिर मून का मैसेज, और एंड पे जो अमल है वो जरूर करिएगा, उससे आपकी जिंदगी में एक बड़ी तब्दीली आएगी। अच्छा, वो जो अमल है वो आपके रिज़्क और पैसे से मुतल्लिक है। इसलिए हर बंदा इस वक्त पैसे से मुतल्लिक परेशान है, नेगेटिव है कि हालात ठीक नहीं है, तो आप लोगों के लिए ये अमल बहुत अहम होगा। अच्छा जी, ए वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? ए वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? ए वालों के लिए बहुत जबरदस्त है वीक। कामों में मदद आएगी, डिसीजन ले रहे हैं, कामयाबियां समेटेंगे, और डिटर्मिनेशन बहुत जबरदस्त। मून एनर्जी आप लोगों को मैसेज दे रही है, नथिंग इज येट सेट इन स्टोन। कोई भी चीज ऐसी नहीं जो कि मुमकिन नहीं। बी वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो बी वालों स्ट्रेट फॉरवर्ड फैसले, कामों में मदद, पुराने फैसले, लेकिन यहाँ चीटिंग भी हो सकती है, किसी बात से दिल टूट भी सकता है। अपने बड़ों और बुजुर्गों का दिल ना तोड़िएगा। मून एनर्जी आप लोगों को बी वालों के इस वीक में मैसेज दे रही है, नताइज पहुंच के अंदर है। सी वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो सी वालों के लिए ख्वाहिशें पूरी होंगी, डबल माइंडेड भी है, नींद को पूरा करें, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, बैलेंस करना सीखें। मून एनर्जी का मैसेज है, तब्दीली की जरूरत है। डी वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो डी वाले पुरसुकून तरीके से मामलात लेकर चलेंगे, कुछ डिसीजन ले रहे हैं, कामों का बहुत बर्डन है, अचानक चीजें चेंज, खुशियां, फैमिली को वक्त, बैलेंस करना सीखें। और मून एनर्जी का मैसेज है, अपने ख्वाबों पर भरोसा रखें। ई वालों का ये वीक कैसा रहेगा? तो ई वालों का ये वीक, अच्छा जी, कामों में बड़ी जबरदस्त मदद है, अपॉर्चुनिटीज है, ओवर थिंकिंग से बचें, गुस्सा कंट्रोल करें, थर्ड पार्टी सिचुएशन, बड़ी खबरें और कामयाबी। मून एनर्जी आप लोगों को मैसेज दे रही है, मनफियत को रद्द करने का वक्त है। एफ वालों का ये वीक कैसा रहेगा? तो एफ वालों की इस वीक की एनर्जी की बात करें, देखें कोई बड़ा फैसला कर रहे हैं, कुछ चेंज ला रहे हैं जिंदगी से मुतल्लिका, इसलिए आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं। यहाँ पे बड़ों की मशवरे से चलिएगा, चीटिंग हो सकती है। मैसेज है आप लोगों के लिए इस वीक का, एक मुश्किल वक्त का इख्तिताम करीब में है। जी वालों का ये वीक कैसा रहेगा? तो स्टोरी ऑफ द वीक, जी वाले मोहब्बत से मामला डील करें, नेगेटिविटी का पता चल जाएगा, गिवन एंड टेक करें, अपॉर्चुनिटीज को अवेल करें, हासदीन से बचें। मैसेज है मून एनर्जी का, अपना ध्यान ठीक करें। और जनाब एच वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो देखते हैं जी, एच वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो एच वालों के लिए खुशियां हैं, खैर व बरकत है, बैलेंस कर रहे हैं, आगाज अच्छा है, पावरफुल मदद है, उदासी को दूर भगाना है। मैसेज है आप लोगों के लिए, रूहानियत और अमलियत में तवाज़ुन रखें। और जनाब आई वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो आई वाले डबल माइंडेड है, मुश्किल पेश आ सकती है, नेगेटिविटी है, बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। और मैसेज है आप लोगों के लिए, एक नया रोमानवी चक्कर शुरू हो सकता है। और जनाब जे वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो जे वाले फैमिली को वक्त दें, लड़ाई झगड़ा और बहस ना करें, बेहतर पोजीशन पे बैठ सकते हैं, लेकिन नेगेटिविटी को भगाना पड़ेगा। और जनाब मैसेज है आप लोगों के लिए, यहाँ पे जीत के नतायज की पेशनगोई की गई है। के वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो के इस वीक में क्या एनर्जी, कोई डिसीजन कर रहे हैं, कामों में बड़ी मदद आएगी, ओवर थिंकिंग से जरूर बचिएगा, और हासदीन से भी बचिएगा, हर चीज खत्म ना कर दीजिएगा। के वालों के लिए मून का मैसेज है, अपने माजी को अपने ऊपर हावी ना होने दें, आगे बढ़ें, हिम्मत करें। और जनाब एल वालों के लिए ये वीक कैसा रहेगा? तो एल बेहतरीन हेल्प है, उदासी तो रहेगी, लेकिन पुराने काम होने के चांसेस हैं, आउट ऑफ कंट्री की अपॉर्चुनिटीज, स्ट्रेट फॉरवर्ड फैसले, डिसीजन बेहतरीन। और मैसेज आप लोगों के लिए इस वीक में, ये वक्त कुछ करने का, अमली जिंदगी को गुजारने
کرنے کا ہے۔ ایم والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو ایم والے سستی نہ دکھائیں، کاہلی نہ دکھائیں، آپشنز آئیں گی ان کے اوپر کام کریں اور فیملی کو وقت دیں، اسٹریٹ فارورڈ فیصلے ہیں اور مالی طور پہ اسٹرانگ۔ میسج ہے ایم والوں کے لیے اس ویک میں لینے کی بجائے دینے کا وقت ہے۔ این والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو جناب این والوں کے یہ ویک کام رک سکتے ہیں، نیگیٹیوٹی ہے، کوئی خبر ایسی ملے گی جس سے پرابلم ہو سکتی ہے، کسی سے لڑائی جھگڑا اور بحث نہ کریں، اوور تھنکنگ سے بچیں۔ اور جناب میسج ہے این والوں کے لیے اس ویک میں طاقتور تبدیلی کی توقع رکھیں۔ اور جناب یہاں پہ او والوں کی انرجی کیا نظر آتی ہے؟ تو او والوں کے لیے اس ویک میں پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے، ٹینشن بن سکتی ہے، معاملات رک سکتے ہیں، ایسے ہوگا جیسے سب چیز ختم ہو رہی ہے لیکن اچانک مدد بھی آ جائے گی۔ میسج ہے آپ لوگوں کے لیے کچھ چیزیں آپ کو اپنی زندگی سے نکالنا پڑیں گی۔ پی والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو پی والوں کی اس ویک کی سٹوری آف دی ویک بہترین مدد، کامیابی، محبت سے معاملات ڈیل کریں گے لیکن ان لوگوں کو نظر انداز نہ کریں جو آپ کے کاموں میں روڑے اٹکا رہے ہیں، کام خراب کر رہے ہیں۔ میسج آپ لوگوں کے لیے صورتحال میں محنت سے ڈیل کریں، پیار سے ڈیل کریں، اپرچونٹیز آئیں گی، پیار اور محبت سے ڈیل کرنا ہے اس ویک میں۔ اور جناب کیو والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو کیو والوں کی اس ویک کی انرجی کی بات کروں، تھرڈ پارٹی سچویشن، مجوسی آئے گی اور سستی بھی آئے گی، کاہلی بھی آئے گی، سوچ بچار بھی آئے گی، احتیاط کریے گا، زیادہ کام کیجیے گا۔ میسج ہے کیو والوں کے لیے اس صورتحال سے کچھ نہیں ہوگا، زیادہ کاموں میں ہاتھ ڈالیے۔ اور جناب آر والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو آر والے کام بہت زیادہ ہے، خواہشیں پوری ہوں گی، اپرچونٹیز ملے گی، انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اور بڑے فیصلے کر سکتے ہیں۔ میسج ہے آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں خدائی کے سامنے ہتھیار ڈال دیں۔ اور جناب ایس والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو ایس والے کامیابی ملے گی، چینج ہے، پازیٹیو چینج ہے، 2-3 کام اور بھی کر رہے ہیں اور پیسوں سے متعلقہ اچھی خبر ہے۔ اور میسج ہے ایس والوں کے لیے اس ویک میں یہ وقت ہے شفا کا، چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ ٹی والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ سٹوری آف دی ویک، اچھا جی، روحانیت بہت زبردست ہے، پیسوں سے متعلقہ معاملات میں روحانیت سے ہیلپ لیں، نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے اور یہ نیگیٹیوٹی دوسروں کی وجہ سے آتی ہے، لوگوں کو اپنی باتیں نہ بتائیں۔ اور میسج ہے ٹی والوں کے لیے اس ویک کا، دنیا کو اپنا اصلی چہرہ دکھائیں۔ اور جناب یہاں پہ یو والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ یو والے مجوسی، پریشانی، نیگیٹیوٹی اور کاموں میں ڈیلے کی وجہ سے پریشان ہے، اپرچونٹیز تو آئیں گی۔ میسج ہے یو والوں کے لیے اس ویک میں ایک آتش گیر نقطہ عروج قریب آتا نظر آ رہا ہے، فیری کلائمیکس اپروچ، احتیاط کریے گا۔ وی والوں کے لیے یہ ویک کیسا رہے گا؟ جناب وی والے محبت سے معاملات کو ڈیل کریں گے لیکن نیگیٹیوٹی آئے گی، گیو اینڈ ٹیک صدقہ ضرور کریں اس ویک میں۔ اور میسج ہے آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں آپ اپنا مقصد حاصل کرنے کے بہت قریب ہیں۔ اور جناب یہاں پہ وائی والوں کا یہ ویک کیسا رہے گا؟ تو وائی والے اپرچونٹیز، کامیابی، لڑائی جھگڑے نہ کریں، بحث نہ کریں، اوور تھنکنگ سے بچیں، پرابلم آئے گی اس ویک میں۔ میسج ہے والوں کے لیے اس ویک میں جرأت مند بنے اور پہلا قدم اٹھائیں۔ اور جناب زیڈ والوں کا یہ ویک کیسا رہے گا؟ سٹوری آف دی ویک، اچھا چینج ہے، پاورفل چینج ہے لیکن یہ چینج نیگیٹو ہے اور حاسدین اور دشمن کا اثر ہے اور ڈبل مائنڈڈ ہیں، پرابلم کریٹ ہوگی۔ اور میسج ہے آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں غور و فکر کریں۔ جناب یہ تھا آپ لوگوں کا الفابیٹ۔ اب میں آپ لوگوں کے لیے لایا ہوں وہ عمل جس کی آپ کو ہمیشہ تلاش رہتی ہے کہ ہم ایسا کون سا عمل کریں جس سے ہمارا رزق بڑھ جائے، رزق کے معاملات میں اللہ کی مدد آئے۔ اس ویک میں آپ لوگوں نے یہ والا جو عمل ہے یہ آپ نے صرف ایک مرتبہ کرنا ہے۔ جو لوگ یہ عمل کریں وہ لوگ ہمیں میسج ضرور کریں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، واٹس ایپ پہ یا کمنٹس پہ اپنا نام میسج کرنا ہے۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی ہے۔ عمل میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یا اللہ یا وہاب یا رزاق بحق اللہ صمد، یا اللہ یا وہاب یا رزاق بحق اللہ صمد، 319 مرتبہ پڑھنا ہے، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی۔ اور یہ عمل آپ نے تھرسڈے، جمعرات کو کرنا ہے۔ اور جو لوگ یہ عمل کریں وہ جمعہ کی نماز کے بعد کسی بھی مٹھائی والی دکان پہ جائیں، وہاں پہ رسگلے وغیرہ ملتے ہیں وائٹ کلر کے، یاد رکھنا وائٹ کلر کا، یہ آپ کے وینس کو سٹرونگ کرے گا، آپ کے زہرہ کو، آپ کی محبت کو سٹرونگ کرے گا۔ 100-200 روپے کے 4-5 لیں آپ،
اور ان کے اوپر یہی پڑھائی 11 مرتبہ پڑھ کے کسی فقیر کو صدقہ کر دیں، پھر دیکھیے ہوتا ہے کیا، اور پھر انشاءاللہ آپ کے کمنٹس ہی ہمیں بتائیں گے کہ انشاءاللہ آپ کو کیسے اللہ تعالیٰ غیب کے خزانوں سے مدد کرتے ہیں اور آپ کا رزق بڑھاتے ہیں۔ اجازت والا عمل ہے، بغیر اجازت کے نہیں کیا جاتا۔ جو لوگ یہ کریں وہ ہمیں واٹس ایپ پہ یا کمنٹس میں اپنا نام ضرور میسج کریں۔ آپ کا شکریہ۔